بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو سورہ نصر پڑھنا سکھاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ڈیلی آپ کو ایسی اچھی اچھی ویڈیو مل سکیں. تو آج کا لیسن ہم سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا جاء نصر اللہ والفتح. کیا ہے؟ اذا جاء نصر اللہ والفتح. جب اللہ کی مدد آ پہنچی اور فتح حاصل ہوگی. ورأیت الناس. کیا ہے؟ ورأیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا. پھر پڑھیں اس کو. ورأیت الناس. ورأیت الناس یدخلون فی دین اللہ. فی دین اللہ افواجا. اور تم نے دیکھ لیا کہ لوگ غول اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں. فسبح بحمد ربک واستغفر. کیا ہے؟ فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا. تو اپنے پروردگار کی تعریف کے ساتھ تسبیح کرو اور اسے مغفرت مانگو, بے شک معاف کرنے والا ہے. ایک بار پھر پڑھ لیں سورہ. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا. صدق اللہ العظیم. اس ویڈیو کو آپ نے آگے شیئر ضرور کرنا.